پانچ ارب ڈالر کے سعودی سرمایہ کاری پیکج کو جلد پائے تکمیل تک پہنچایا جائے گا. وزیراعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد کی ملاقات کا اعلامیہ جاری. برادرانہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کا عزم. غزہ کی صورتحال پر اظہار تشویش. فوری جنگ بندی کا مطالبہ. محمد بن سلمان نے دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی. کراچی میں اسٹریٹ کرمنلز بے لگام. سائٹ میٹروویل میں ڈکیتی مزاحمت پر مزید دو افراد قتل. ڈاکو 1.35 کروڑ روپے لوٹ کر فرار. وزیر اعلیٰ سندھ کا نوٹس. ایس ایچ او کو معطل کر دیا. کراچی کو 3 مہینے کے لیے فوج کے حوالے کیا جائے. ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال کا مطالبہ. اور شاہد خاقان عباسی کی نون لیگ سے راہیں جدا. نئی سیاسی جماعت بنانے کے لیے سرگرم. رجسٹریشن کے لیے الیکشن کمیشن میں کوائف جمع کرا دیے.